बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। अहम तरीन खबर है, बहुत बड़ी खबर है। एक ऐसी खबर जिससे ये समझ लें कि तहलका मच गया है पाकिस्तान में भी और भारत में। बहुत सारे लोगों के कान खड़े हो गए होंगे इस खबर पर। भारत के मेजर गौरव आर्या ने जो एक वीलॉग किया था, उस वीलॉग के बाद यहाँ पाकिस्तान में अहमद नूरानी ने स्टोरी की थी। उनका प्लेटफॉर्म ट्विटर पर कितना फेक है, वेब पर कितना जाली, कितना नया है, इस हवाले से मैंने सबूतों के साथ डिटेल्स आपको दिखाई थी। मैंने तमाम तरह स्क्रीनशॉट्स और फिर उसके बाद मुख्तलिफ सहाफ़ियों की जानिब से जो एक सहाफ़ी को जवाबात थे और फिर उसके बाद वो बदल के फैक्ट फोकस कैसे बदला था, ये तमाम डिटेल्स सबूतों के साथ आपको दी थी। इस वक्त हमारे इदारों में यहाँ से कौन मालूमात चोरी करने में मुलव्वस है, डेटा लीक्स में मुलव्वस है, और फिर उसके बाद भारत में मेजर गौरव आर्या तक पहुँचाने में कौन मुलव्वस है, इसके ताने बाने मिल रहे हैं, मिल गए हैं। बड़ी हद तक अहम तरीन चीज़ें सामने आ रही हैं और इसमें पता ये चल रहा है कि कुछ इनसाइडर्स सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इन्वॉल्व्ड हैं। एक मीडिया हाउस के कुछ लोग भी इन्वॉल्व्ड हैं और एक सियासी जमात, बल्कि सीधा सीधा नाम ले लिया जाए, मुस्लिम लीग नून, इसमें मुलव्वस बताई जा रही है। मैं कह रहा हूं बताई जा रही है। खबर यह है कि ये जो मामला है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा साहब का, और ये मामला जिस तरह से सामने आया, फैक्ट फोकस, अहमद नूरानी, भारत का मेजर गौरव आर्या, फिर यहाँ पर फ़खर दुर्रानी और मुख्तलिफ लोग, ये कैसे सामने आया, इस चीज़ की जब अभी ये मामला बड़ा हुआ, छानबीन की गई SECP में, तो फिर बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं। ये हक़ाइक़ मैं आपके हवाले करता हूँ, फिर आप बेटर जज हैं, आप इन चीज़ों को डिसाइड करें और फिर इनको देखें। मामला यह है कि 21 और 23 जुलाई को सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एडिशनल डायरेक्टर मार्केट सर्विलेंस, ये किरदार है अरसलान ज़फ़र। अरसलान ज़फ़र ने कुछ डाटा जो है वो चोरी किया और जनरल बाजवा के ख़ानदान से मुताल्लिक़ ये डाटा था। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा के ख़ानदान से मुताल्लिक़ ये डाटा था। 25 जुलाई को, अब इसकी जो टाइमिंग है, इसके जो डॉट्स कनेक्ट हो रहे हैं, आप उनको देखें। 25 जुलाई को भारत के मेजर गौरव आर्या ने इस पर वीलॉग किया और उसने अपनी तरफ से ये बताया कि वो सबूत सामने लेकर आया है, मुख्तलिफ चीज़ें सामने लेकर आया है। मेजर गौरव आर्या ने 25 जुलाई को इस पर वीलॉग किया। फिर उसके बाद इस पर स्टोरी की अहमद नूरानी ने, और अहमद नूरानी ने कमोबेश एक महीने के बाद ये स्टोरी की। इस मामले में द न्यूज़ के सहाफ़ी फ़खर दुर्रानी ने सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बाज़ाब्ता तौर पर एक दरख्वास्त दी। फ़खर दुर्रानी ने, ये आप इनका ट्विटर हैंडल जाकर देखें तो आपको पता चलेगा कि ये एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और ये पाकिस्तान में द न्यूज़ से वाबस्ता हैं, जंग ग्रुप से वाबस्ता हैं। इन्होंने अभी रिसेंटली रऊफ़ कलासरा साहब से जो कुछ लोगों की बहस हुई, उस बहस में ये भी कूदे थे और रऊफ़ कलासरा साहब ने बताया कि करियर में, रोज़नामा दुनिया में जब इनकी जॉब का मामला था तो उन्होंने इनको हेल्प आउट भी किया था। तो ये वो साहब हैं जो अभी पिछले दिनों ट्विटर पे बड़े डिस्कस भी हुए। तो फ़खर दुर्रानी ने दरख्वास्त दी और दरख्वास्त देकर फ़खर दुर्रानी ने वहाँ से दस्तावेज़ात मांगी बाज़ाब्ता तौर पर। इनकी जानिब से एक अम्मारा नामी खातून ने ये फ़ी अदा की और ये जो दस्तावेज़ात हैं इन्हें वसूल किया। ये मालूमात जो हैं अरसलान ज़फ़र ने, अब अरसलान ज़फ़र जो हैं ये सिर्फ SECP के एडिशनल डायरेक्टर मार्केट सर्विलेंस नहीं है, ये हैं ज़फ़र हिजाज़ी के साहबजादे। आपको याद है ज़फ़र हिजाज़ी? ये वो साहब हैं जो पनामा केस में चौधरी शुगर मिल्स में जो रिकॉर्ड टेम्परिंग का मामला था, इस शख्स ने जेल की हवा खाई है। ये शख्स जो है ज़फ़र हिजाज़ी, इस पर इल्ज़ाम था कि इसने मियाँ नवाज शरीफ और उनके ख़ानदान के हक़ में चौधरी शुगर मिल्स का रिकॉर्ड टैंपर किया था। ये ज़फ़र हिजाज़ी के साहबजादे हैं। ज़फ़र हिजाज़ी बहुत करीब हैं, ज़फ़र हिजाज़ी भी और शौकत हुसैन भी, ये कमिश्नर हैं SECP के। इन दोनों का नाम आ रहा है इस डाटा की चोरी में। ज़फ़र हिजाज़ी और शौकत हुसैन, ये दोनों बहुत करीब हैं साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना, मफरूर साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार के, और इससे पहले भी ये उनके लिए काम कर चुके हैं। जब वो बहुत मुश्किल में थे तब भी ये उनके लिए मालूमात की फ़राहमी कर चुके हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि ये मालूमात जो हैं
ارسلان نے چوری کی۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ایک بہت بڑا ادارہ ہے، ایک حساس ادارہ ہے۔ اس ادارے کے پاس ایک لنک ہے اور اس لنک کے ذریعے یہ نادرا کا نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی کا جو ڈیٹا ہے اس تک رسائی رکھتے ہیں۔ اب یہ رسائی ادارے کے ہر فرد کو، سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے ہر فرد کو نہیں حاصل، یہ کچھ خاص افراد کو حاصل ہے۔ ارسلان ظفر ان لوگوں میں شامل تھا جنہیں نادرا کے ڈیٹا تک رسائی حاصل تھی۔ ارسلان ظفر نے نادرا کے ڈیٹا سے جنرل عاصم سلیم باجوہ کے خاندان کے لوگوں کے نام اور شناختی کارڈ نمبر نکالے، اور پھر یہ نام اور شناختی کارڈ نمبر نکال کر اس نے سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے ڈیٹا بیس میں ان ناموں کے ساتھ، ان شناختی کارڈ نمبرز کے ساتھ، موبائل فون نمبرز کے ساتھ اس ڈیٹا کو سرچ کیا۔ یہ ڈیٹا سرچ کرنے کے بعد اس نے یہ تمام ڈیٹا جو ہے یہاں سے چوری کیا، اور یہ چوری کرنے کے بعد اس نے پھر آگے دیا۔ یہ ڈیٹا پہنچا میجر گورو آریہ تک۔ جو ارسلان ظفر کے اور شوکت حسین کے سسٹم لاگز ہیں یہ حاصل کر لیے گئے ہیں۔ انہیں جب ایس ای سی پی میں ایک انٹرنل انکوائری ہوئی، اس انٹرنل انکوائری میں جب یہ اسرٹین کیا گیا کہ یہ دونوں انوالوڈ ہیں، تو ان دونوں کے سسٹم لاگز دیکھے گئے۔ ان سسٹم لاگز سے یہ پتا چلا کہ انہوں نے یہ ڈیٹا جو ہے یہ سرچ کیا ہے، چوری کیا ہے، اور یہ انوالوڈ ہیں۔ ارسلان ظفر کا اس معاملے میں اب کردار یہ ہے کہ اسے جبری رخصت پر بھیج دیا گیا، اسے کام کرنے سے اس وقت روک دیا گیا ہے، اس سے اس کا لیپ ٹاپ لے لیا گیا ہے، اور اب اس معاملے میں ایس ای سی پی جو ہے وہ مزید انکوائری کر رہا ہے۔ کل کی تاریخ میں ارسلان ظفر کو ایس ای سی پی میں ایک رپورٹ پیش کرنی ہے اپنے اس تمام کردار کے حوالے سے، لگنے والے الزامات کی، اور اب تک جو اس کا نام آ رہا ہے، یہ جو تمام چیزیں ہیں ان کے بارے میں۔ یہ معاملہ اس لیے بہت حساس ہے کہ ایسی معلومات وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں، جنرل قمر جاوید باجوہ کے بارے میں، مختلف اہم ترین شخصیات کے بارے میں جن میں قائد حزب اختلاف بھی ہو سکتے ہیں، مختلف اہم ترین مقامات کے بارے میں بھارت کو اگر دی جا رہی ہیں تو آپ اس کی جو سیریسنس ہے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں کچھ گورنمنٹ آفیشلز انوالوڈ ہیں، کچھ صحافت کے لوگ انوالوڈ ہیں، کچھ میڈیا ہاؤس کے لوگ انوالوڈ ہیں، اور یہ تمام مل کے جو معلومات پہنچا رہے ہیں وہ معلومات جو ہیں وہ بھارت تک جا رہی ہیں۔ یہ معلومات عاصم سلیم باجوہ صاحب کے بارے میں نہیں ہیں، یہ ان کے بھائیوں کا معاملہ ہے، ان سے جڑا معاملہ ہے، اور یہ معاملات اس لیے بہت حساس ہو جاتے ہیں۔ ارسلان ظفر کا معاملہ اور مشکوک اس لیے ہو جاتا ہے کہ ایک جانب ڈیٹا چوری ہوتا ہے، ایک جانب انکوائری ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد ارسلان ظفر مشکوک قرار پاتا ہے، ملزم بن جاتا ہے۔ ارسلان ظفر کے سسٹم سے ثبوت ملتے ہیں، اور اسی تمام تفتیش کے دوران ارسلان ظفر چکر لگاتا ہے برطانوی سفارت خانے کا، وہ وہاں درخواست دیتا ہے، اور اب ارسلان ظفر برطانوی سفارت خانے میں انٹرویو دے کر آ گیا ہے۔ ارسلان ظفر ملک سے فرار کی تیاری کر رہا ہے، یہ ایس ای سی پی کے حکام کہہ رہے ہیں۔ آپ یہ یاد رکھیے گا کہ احمد نورانی، جس نے فیکٹ فوکس کے پلیٹ فارم سے یہ خبر بریک کی ہے، احمد نورانی بھی امریکہ میں موجود ہے، اور حکام یہ کہہ رہے ہیں کہ احمد نورانی اب پاکستان کم از کم کچھ عرصے تو واپس بالکل نہیں آتا۔ احمد نورانی امریکہ میں اسائلم کی درخواست دینے جا رہا ہے، اور اس کی اس نے تیاری بھی شروع کر دی ہے، کیونکہ اس نے مختلف جو ٹویٹر پہ آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ مجھے میرے ویلاگز کے نیچے ریئیکٹ کرتے ہوئے کبھی یہ بات کرتے ہیں کہ میں فوج کے حق میں بات کرتا ہوں، مجھے انڈینز کبھی کوئی گالی دیتے ہیں، کوئی دھمکی دیتے ہیں، تو ان دھمکیوں کو اگر میں جمع کر لوں تو میں کسی بھی پلیٹ فارم پر انہیں ایک سائبر بلینگ کے طور پر پیش کر سکتا ہوں، اور اپنے خلاف ایک ثبوت کے طور پر پیش کر سکتا ہوں۔ احمد نورانی نے ایسے کچھ ثبوت جمع کیے جہاں ٹویٹر پہ کچھ لوگوں نے ریئیکٹ کرتے ہوئے اسے گالیاں بھی دی ہیں، جو غلط بات ہے، اسے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی ہیں، جو غلط بات ہے۔ احمد نورانی نے ثبوت کے طور پر جمع کر لیے ہیں، اور ان کے ذریعے احمد نورانی، پھر اس پہ احمد نورانی پہ حملہ بھی ہوا ہے کچھ عرصہ پہلے، تو احمد نورانی نے اسائلم کے لیے اپنی درخواست میں استعمال کرے گا، یہ حکام امکان ظاہر کر رہے ہیں۔ اب اس معاملے میں آپ یہ جان لیجیے کہ معاملہ بہت حساس ہے۔ یہ معاملہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کے بھائی 90 کے آغاز سے امریکہ میں ہیں، وہ
کاروبار ایک عرصے سے کر رہے ہیں۔ عاصم سلیم باجوہ صاحب بتا چکے کہ وہ 2003 میں پریزیڈنسی میں مشرف صاحب کے پاس گئے تھے، ان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا تھا۔ 2002 سے ان کے بھائیوں نے پاپا جونز کے آؤٹ لیٹس کو اون کرنا شروع کیا ہے، ریسٹورنٹس کو اون کرنا شروع کیا ہے، لیکن یہ تمام معاملہ ان کے معاملے میں حساس ہوا ہے تب جب وہ سی پیک کے چیئرمین بنے ہیں، جب ان کی جانب سے پاکستان چین ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کے لیے کام ہوا ہے اور یہ کام تیز ہوا ہے، تو پاکستان دشمن قوتوں نے ان کے خلاف اپنی مہم تیز کی ہے، اور اس میں اب ہمیں جو ڈیٹا لیکس ہے اس میں مزید نام سامنے آتے نظر آ رہے ہیں، معاملہ بہت حساس ہو گیا ہے۔ ابھی یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، اس میں چیزیں سامنے آتی جائیں گی، اس سے I'll keep you posted، لیکن کچھ معلومات جو ہیں وہ ہمارے چینل ARY نے اس سلسلے میں بریک کی ہیں، اور کچھ معلومات جو ہیں وہ میں نے اسلام آباد میں کچھ دوستوں سے حاصل کی ہیں، اور یہ جو معاملہ ہے ایسا ہے کہ اس کو بہت کلوزلی فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔